सर लड़ना ही नहीं आए, हमारा राइट है ना। अच्छा चले चले बोले, हलाल नहीं करें क्या? नहीं इस तरह से बात ना करें, ये तरीका ठीक नहीं है। चलिए, मुझे पता है तरीका सही नहीं है, लेकिन अच्छा आप बात कीजिए, आप बात कीजिए। इस्तेमाल करें। अच्छा आप बात कीजिए, आप मैं बात कर रहा हूँ, आप कहते छोड़ दो। क्या समझे हमारी बात को यार? हमारी बात ये समझी गई है कि भाई आप रिटेलर को पास कर दो। अच्छा आप पास हो जाएगा यार। अतर जज्बाती होने की बात नहीं करो, तकरीर नहीं करो आप जरा थोड़ा सा। चले बताएं बताएं सर देखें जुनैदी भाई प्लीज यार। नहीं आप अतर आप सवाल करें, मैं आपसे कह रहा हूँ। सर अल्हम्दुलिल्लाह सर आपके सफेद है ना, मेरे भी है सर। अतर आगे 8 साल के अंदर पाकिस्तान की इकोनॉमी के अंदर वाइट मनी ना हुई। अतर मैं आपसे कह रहा हूँ, आप सवाल कीजिए, आप सवाल कीजिए। सवाल प्लीज सर बात करते हैं, आप रोक देते हैं। अच्छा आप कीजिए प्लीज। क्या करूँ यार? अब आप क्या सवाल भूल गए क्या? आप इतनी बहस करोगे ना तो यही होगा। अच्छा सदाकत आप लोग चाहते हैं ये बंदा सवाल ही ना करे। आई थिंक आप बहुत इमोशनल हो रहे हैं। सर इमोशनल होने की बात नहीं है सर। मेरे ख्याल से आप एक प्रोफेशनल तो 27.5 सदाकत आप सवाल कीजिए। मेरा सवाल सिर्फ इसी रेफरेंस में था, अगर इसकी ज़रा एक्सप्लेनेशन आ जाए कि ये जो 1% है हम अपने डीलर से इनवाइस के ऊपर किस तरह से इसका प्रोसीजर होएगा, और 1% जो है वो क्या इंक्लूसिव ऑफ सेल्स टैक्स के ऊपर लगेगा या बेस वैल्यू के ऊपर लगेगा। नंबर 2, अगर वो अभी आपने शब्बर साहब क्लियर किया, लेकिन अगर वो लिस्टेड कंपनी या ऐसा डीलर है जो कि टैक्स में रिटर्न है, तो मेरा 3.5% जो काटेगा, तो क्या वो इंक्लूसिव ऑफ दिस अमाउंट 1% के ऊपर काटेगा या कैसे होगा? प्लीज़ एक्सप्लेन करें। मैं अभी थोड़ी देर पहले एक इस बात को पे एक नोट लिख के आया था, मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ इसमें क्या क्या इश्यूज़ हैं। पहला इशू ये है कि जो आदमी कलेक्ट करेगा वो सेल टैक्स इंक्लूसिव पे करेगा या विदाउट इंक्लूसिव पे करेगा, ये एक इशू है। ग्रॉस पे करेगा, ये एक झगड़ा है, और इस पर इसको सेल टैक्स नहीं होना चाहिए, ये नहीं होना चाहिए। ये हमारा क्लैरिफिकेशन है, ये हम इंशाल्लाह उससे कराएंगे। ठीक है, पहला सवाल। दूसरा सवाल ये है इसके अंदर कि मैंने कलेक्ट करना है, पैसे मेरे पास नहीं आए अभी, तो मेरी जेब से जाएगा, मेरी जेब से जाएगा। तो मैंने इनको कहा था, अभी चेयरमैन को यही कह रहा था कि इसमें आप ये कहें कि ये वाला टैक्स जमा होगा 60 दिन के बाद या 40 दिन के बाद। सो आई शुड नॉट बी आउट ऑफ पॉकेट व्हेन मनी शुड बी रिसीव्ड। लास्टली सेकेंडली, जब आपने पैसे दिए, बंदे ने पैसे दिए ही नहीं आपको, बेड डेट हो गया, तो वो भी आपको बेयर करना पड़ेगा। तो आप 1% डिस्काउंट दें इस पर कि जितना कलेक्ट करेंगे आप 95 जमा कराएंगे, 100 जमा नहीं कराएंगे। तीसरी बात। चौथी बात ये है कि जो ये जो आदमी है जो अनरजिस्टर्ड है, अगर अनरजिस्टर्ड है तो उसका क्या होगा? तो उसका मेरे पास नंबर नहीं है, मैं किस हेड में जमा कराऊंगा, किसके नाम पे जमा कराऊंगा? तो वो भी आपको एक मैकेनिज्म डालना पड़ेगा कि अनरजिस्टर्ड का अगर आप कलेक्ट कर रहे हैं तो किस नंबर पे जमा कराएंगे। पांचवी बात कि अगर आप मैन्युफैक्चरर पे ये लॉ ला रहे हैं और इम्पोर्टर पे नहीं ला रहे, तो आप इम्पोर्ट को सस्ता कर रहे हैं और मैन्युफैक्चर को महंगा कर रहे हैं। तो ये लॉ इम्पोर्ट पे भी आना चाहिए। ये लॉ ना सिर्फ मैन्युफैक्चरर पे पर इम्पोर्ट पे आना चाहिए, क्योंकि अगर आप ये लॉ लाते हैं तो मैन्युफैक्चरर को आप महंगा कर देते हैं और इम्पोर्ट को आप सस्ता कर देते हैं। तो ये एक एनोमली आने वाली। लास्टली बात जो है वो ये है कि ये हर एक पे लगना है एज पर लॉ, एज इट टुडे। मगर इसमें जिस तरह मैंने कहा कि ये जो अतर भाई कह रहे हैं वो बात दुरुस्त है कि जो आदमी ऑलरेडी टैक्स नेट के अंदर है, टैक्स दे रहा है, उसका NTN नंबर है, तो उसको आप इस क्लॉज से एग्जेम कर दें, उन पे नहीं लगेगा। हेलो, ये दूसरा ये कि क्या मेरे टर्नओवर टैक्स पे में तो नहीं ये इंक्लूड होएगा? नहीं टर्नओवर, देखिए मैंने आपको कहा ये तो टैक्स आपका है नहीं, तो आप किसी और के बिहाफ पे कलेक्ट कर रहे हैं। ये आपकी और लास्टली ये आपकी इनवाइस पे शो होगा एज अ सेपरेट आइटम। मींस यू विल हैव अ इनवाइस एंड देन से 100 आइटम एड collection of tax on behalf of whatever it is. Yes. Okay. For an account of this thing. So it's a collection of tax, not a payment of tax. प्लीज। अच्छा, क्या ये इसमें जो आप NTN की कह रहे हैं, क्या जो NIC दे रहा हो उसको भी एग्जाम नहीं, करवाने NIC की का बात कोई है? सवाल नहीं। NIC is not आंसर। ये देखिए, आप ये लेने गए थे, आपने NIC नहीं दिया तो आपको ये देना पड़ा। जी, आपका क्वेश्चन क्या है? मेरा नाम अमीन दुसानी है। शब्बर जैदी साहब से सवाल है, कल आपने TV टॉक शो में भी कहा था और आज भी आपने ये फरमाया कि अगर अवाम टैक्स नहीं देंगे तो वो चोर डाकू ले जाएंगे। अगर अवाम अपनी आंखों से देखे कि उनके पैसों से 90 लोग लंदन जाकर 5 स्टार होटल में ठहरे हुए हैं, तो ये देख के आप किसी एक बेगर को भी अगर ये देखेंगे कि वो अय्याशी कर रहा है तो आप उसको भीख भी नहीं देंगे, तो आप कैसे जस्टिफाई करेंगे कि अवाम टैक्स देने पे इनकरेज होगी और मोटिवेट होगी? ये सारा देख कर भी। आंसर वेरी शॉर्टली। देखिए, ये अगर ये बात किसी सियासी मजमे में हो मैं आपकी बात मान लेता, मगर मैंने आपको एक्सपेंडिचर की स्टेटमेंट दिखाई थी। पाकिस्तान की एक्सपेंडिचर स्टेटमेंट के अंदर 1000 का इंटरेस्ट है,
بلین کا، وہ کسی کی چوری نہیں ہے، اس میں 1000 آدمی کا ٹریول شامل نہیں ہے، اور 790 بلین کا سبسڈی ہے، اس سے بھی کسی آدمی کی ٹریولنگ نہیں ہے۔ یہ جو ہم ایک نوشن لے کے بیٹھے ہیں کہ گورنمنٹ کے خرچے زیادہ ہیں اس لیے ہم ٹیکس نہیں دیں گے، یہ سیاسی نعرہ بہت اچھا ہے پر بیلنس شیٹ اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہی ہے۔ میں نے آپ کو بتایا 1000 کا انٹرسٹ کاسٹ ہے میرا، 790 کی سبسڈی ہے، 510 کا ڈیفینس ہے، اور جو گورنمنٹ کا ایکسپینڈیچر ہے ایکچوئل گورنمنٹ ایکسپینڈیچر وہ 150 بلین سے کم ہے، 96 کی فوج کی پینشن ہے۔ تو میں مانتا ہوں کہ بالکل گورنمنٹ ہاؤس خالی ہونا چاہیے، بٹ وہ میٹیریل نہیں ہے۔ آپ کا جو ڈیفیسٹ آ رہا ہے ٹیکس نہیں، وہ اس خرچوں کی وجہ سے نہیں آ رہا، جو سیاسی بات آپ کر رہے ہیں وہ ریلیونٹ نہیں ہے۔ میں یہ جذباتی کروں بڑی اچھی بات ہے، وہ ریلیونٹ نہیں ہے وہ۔ جی سر میرا نام محمد نعیم ہے، میرا کویشچن پینل سے ہے جس کا ذکر ابراہیم سادات صاحب نے بھی ذکر کیا تھا کہ کیپٹل گین آن اموویبل پراپرٹی۔ اچھا اس کا کیا وے آؤٹ ہوگا، کیونکہ جب ٹرانسفر ڈیڈ وغیرہ بنتی ہے وہ تو آفیشیل ویلیو پہ بنتی ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب دو پارٹیوں نے سیٹلمنٹ کر لی، فرض کریں 20 لاکھ کی وہ آفیشیل ویلیو ہے، ایک پارٹی نے وہ جتنے کا بھی خریدا، لیکن اگر وہ کسی انکریمنٹل اماؤنٹ 25 لاکھ پہ آپس میں ڈیل کرتے ہیں، لیکن اگین وہ ٹرانسفر تو اگین وہ آفیشیل ویلیو جو 20 لاکھ کی 20 لاکھ۔ ابراہیم صاحب will answer this۔ اس کے دو پارٹی بات یہ ہے جو انڈر ڈکلیریشن کا مسئلہ ہے وہ مسئلہ بہرحال ایک جنرک مسئلہ ہے، رویہ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ فار پرپزز آف کنوینئنس ڈیڈ اینڈ آل دیٹ اسٹیمپ ڈیوٹی وغیرہ کے لیے وہ آپ کے ویلیویشن ٹیبلز وغیرہ سالوں سے چلے آ رہے ہیں۔ میں سمجھتا ہوں کہ سم سچ میکینزم ول کنٹینیو ٹو پریویل ایون فار دا پرپزز آف دس، کیونکہ ریکارڈڈ ویلیو جو ہے وہ سب کو پتہ ہے، آل اینڈ سنڈری، جو گورنمنٹ میں ہے ان کو بھی پتہ ہے، جو عوام میں ہے ان کو بھی پتہ ہے، جو خواص میں ان کو بھی پتہ ہے کہ ان دس کنٹری ریکارڈڈ ویلیو از گراسلی انڈرسٹیٹڈ۔ تو وہ اسٹیمپ اپنے ویلیویشن ٹیبل والا کے میکینزم کے بیسس پہ ہی چلے۔ میں اس میں ایک چیز ایڈ کرتا ہوں، اگر آپ دیکھیں نا جو پروویژن ہے ریگارڈنگ ویلیویشن آف کاسٹ اینڈ کنسیڈریشن، اس میں امینڈمنٹ کی گئی ہے ایک، اور ایف بی آر نے پاور لی ہے کہ وہ اپنی پاور کر سکتے ہیں کسی چیز کو ویلیو کرنے کی، تو وہ اس کے لیے استعمال ہوگی، اور آبجیکٹیو وہی ہے کہ اس کے استعمال کرنی ہے اور کرنی چاہیے۔ میں اس کے بارے میں صرف ایک بات کہنا چاہتا ہوں اس لاء کے بارے میں کہ جو فیڈرل لیجسلیٹو ڈسک کی آرٹیکل نمبر 50 ہے، اس میں لکھا ہوا تھا کہ فیڈرل گورنمنٹ ٹیکس نہیں کر سکتی اینی ٹیکس آن اموول پراپرٹی انکلوڈنگ کیپٹل گین آن سیل آف پراپرٹی۔ تو جو کیپٹل گین کا ورڈ نکالا ہے وہ اب یہ انٹرپریٹ کر رہی ہے منسٹری آف لاء کہ یہ کیپٹل گین نکالنے کی وجہ سے فیڈرل گورنمنٹ کا رائٹ بن گیا۔ میں نے جب یہ بہار میں بات کر رہے تھے چیئرمین صاحب، میں جب کمیٹی میں تھا میں نے کہا تھا آپ کا رائٹ نہیں بنا، اور اس پہ میری پرسنل ڈس ایگریمنٹ تھی ان کے ساتھ۔ میں نے کہا جی آپ غلط پڑھ رہے ہیں اس کو، میں اس کو اور پڑھتا ہوں۔ دین آئی ٹاک ٹو میاں رضا ربانی ہو واز دی ڈرافٹر آف دی کانسٹیٹیوشن۔ میں نے اس رضا ربانی سے پوچھا، میں نے کہا آپ نے جب آئین میں ترمیم کی تھی تو آپ نے آرٹیکل 50 یہ چینج کرنے کے لیے دیا تھا، کیپٹل گین کی رائٹ آپ ان کو دے رہے ہیں یا نہیں دے رہے؟ انہوں نے کہا جی ہمارا انٹینشن تھا کہ ہم پروونس پہ کو کلیریفائی کرنا چاہتے تھے کہ جی ہمیں پروونس پہ ہی رکھنی ہے، یہ فیڈرل میں نہیں دینی ہے، بٹ اب یہ انٹرپریٹ کر رہے ہیں، اور یہ منسٹری آف لاء کی کے بعد رائٹنگ میں کنفرمیشن ہے۔ This will be a debate, I think. ہاں یہ ڈبیٹ ہوگی۔ میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے، اس میں ذرا ایک چیز میں واضح کر دوں، میں نے یہاں آنے کے انٹیسپیشن میں دوبارہ فیڈرل لیجسلیٹو لسٹ کو کریت کر دیکھا، اور اس انٹری کو بھی دیکھا جس کا ذکر ابھی شبر نے کیا، جس میں سے بلا شبہ لفظ کیپٹل گینز کو ایکسپنج کر دیا گیا۔ بٹ دا ویری فیکٹ دیٹ دوز ورڈز ہیو بین ایکسپنجڈ ڈز ناٹ ان اٹ سیلف کنفر اینی رائٹ آن دا فیڈرل گورنمنٹ۔ میرے حساب سے وہاں لفظ استعمال ہوا ہے ٹیکس آن کیپٹل ویلیو، یہ کیپٹل ویلیو پہ نہیں لگ رہا، یہ کیپٹل گینز کی بات ہے۔ میرے حساب سے جو منسٹری آف لاء لیکن بہرحال کورٹ ڈیسائیڈ کرے گی۔ منسٹری آف لاء نے ڈکلیریشن دی ہے، وہ میرے حساب سے ٹھیک نہیں ہے۔ پلیز اس میں میرے خیال میں زیادہ اپروپریٹ ہوتا، اگر یہ ٹیکس کرنا ہی چاہتے تھے اس کو ایڈونچر ان دی نیچر آف ٹریڈ میں لے کے آتے ہیں۔ نہیں دیکھیں وہ میں ڈس ایگری کرتا ہوں، دیکھیں میں وہاں پہ وہ میں تھوڑا سا آپ کو دیکھیں میرا یہ ہے کہ اشارہ ایشو یہ آ رہا ہے کہ واٹ از نیچر آف ٹریڈ، واٹ از ناٹ ٹریڈ از اے ویری ڈیبیٹیبل ایشو۔ آلریڈی ابھی ہو رہا ہے نا اس کے اوپر۔ دیکھیں آنسر یہ ہے کہ the point is that this is a debatable issue, and I تو آپ ایک جگہ think کر دینا اس کو۔ we only the time ڈیبیٹیبل ایشو، بٹ دا پوائنٹ از کیپٹل گین جو ہے وہ ایک کیپٹل ریسیٹ کے کانٹیکس میں آ رہی ہے، اور جو ایڈونچر نیچر آف ٹریڈ جو ہے وہ ہم نارمل بزنس انکم کی بات وہ ہے، بہت جھگڑا پڑے گا اس کو۔ تو وہ تو ہمیشہ سے ایک طے شدہ بات ہے، یہ ایک طے شدہ بات please ڈسپیوٹ ہے۔ please میرا نام محمد علی ہے،
اب مجھے سیلس ٹیکس سے ریلیٹڈ جو کوشچن ایک ہے کہ جی چین آف انوائسز جو ہے کمپلیٹ ہو، میں جس کو سیل کرتا ہوں وہ